فضل اور سلامتی آپ میں بڑھتی جائے اور خدا ہمیشہ تم کے ساتھ رہے۔ دکھ انسان کو پاک کرتے ہیں، اس لیے ایماندار کو میں نے کہا کبھی دکھوں سے گھبرانا نہیں چاہیے، بلکہ خوشی کے ساتھ ان کو قبول کرنا چاہیے۔ پہلا پطرس 4 باب اس کی 12ویں آیت سے پڑھ رہا ہوں، اور میں درخواست کروں گا بڑے ہی دھیان کے ساتھ ہم سنیں گے۔ لکھا ہے اے پیارو، کیا لکھا جی؟ اے پیارو، بڑی محبت سے، بڑی محبت سے جو باتیں کرنے والی ہیں، پہلے لفظ بول کر اظہار کیا گیا ہے کہ اگلی باتیں کن کے لیے ہیں۔ اے پیارو، جو مصیبت کی آگ تمہاری آزمائش کے لیے تم میں بڑھتی ہے، یہ سمجھ کر اس سے تعجب نہ کرو کہ یہ ایک انوکھی بات ہم پر واقع ہوئی ہے، بلکہ مسیح کے دکھوں میں جو شریک ہو، کیا لکھا کہ جی؟ خوشی کرو، تاکہ اس کے جلال کے ظہور کے وقت بھی نہایت خوش و خرم ہو۔ اگر مسیح کے نام کے سبب سے تمہیں ملامت کی جاتی ہے تو تم مبارک ہو، کیونکہ جلال کا روح یعنی خدا کا روح تم پر سایہ کرتا ہے۔ تم میں سے کوئی شخص خونی یا چور یا بدکار یا اوروں کے کام میں دست انداز ہو کر دکھ نہ پائے، لیکن اگر غور سے سنیں، لیکن اگر مسیحی ہونے کے باعث کوئی شخص دکھ پائے تو شرمائے نہیں، بلکہ اس کے نام کے سبب سے خدا کی تمجید کرے، کیونکہ وہ وقت آ پہنچا ہے کہ خدا کے گھر سے عدالت شروع ہو، اور جب ہم ہی سے شروع ہوگی تو ان کا کیا انجام ہوگا جو خدا کی خوشخبری کو نہیں مانتے، اور جب راست بازی مشکل سے نجات پائے گا تو بے دین اور گناہ گار کا کیا ٹھکانہ۔ بس جو خدا کی مرضی کے موافق، غور سے سنیں، بس جو خدا کی مرضی کے موافق دکھ پاتے ہیں وہ نیکی کر کے اپنی جانوں کو وفادار خالق کے سپرد کریں، سب قرآن میں حد کے پڑے جانے پر خداوند کی اب پیارو، جو مصیبت کی آگ تمہاری آزمائش کے لیے تم میں بڑھتی ہے، یہ سمجھ کر اس سے تعجب نہ کرو کہ یہ ایک انوکھی بات ہم پر واقع ہوئی ہے۔ کوئی انوکھا نہیں، کچھ نیا نہیں، سب کچھ شروع سے ہی ہوتا آ رہا۔ مسیحیوں پر ظلم شروع سے ہی ہوتے آ رہے ہیں، لیکن بتانا چاہتا ہوں بہت دیر تک نہیں رہے۔ میں نے کیا بتایا جی؟ بہت دیر تک نہیں رہے۔ مصیبتیں، مشکلات آئیں گی، زیادہ دیر کے لیے نہیں، اور یہ بات ایک ایماندار اور بے ایمان کو فرق کرتی ہے۔ ایماندار پر بھی مصیبتیں، بے ایمان پر بھی مصیبتیں، پر ایماندار پر تھوڑے وقت کے لیے ہیں، پر بے ایمان کے لیے یہ مصیبتیں ہمیشہ ہیں۔ اس لیے یاد رکھیں
अनोखी बात नहीं। जो मुसीबत की आग तुम्हारी आजमाइश के लिए भड़की है, तुम्हारे दरमियान आग बढ़ती है, इससे कोई हैरान होने वाली बात नहीं। ये कोई अनोखी बात हम पे वाकया नहीं हुई, कोई अनोखा काम हो गया, पहले ऐसा नहीं था अब हो गया। नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। कोई अनोखा काम तुम्हारे दरमियान नहीं हो रहा। ये सब वही हो रहा है जो शुरू से चलता आ रहा है। मसीही दुख सहता जा रहा है और मसीही ईमान में मजबूत होता जा रहा है। मसीही पक्की में तरक्की करता जा रहा है। क्योंकि मैंने बताया दुख इंसान को क्या करते हैं जी, पाप करते हैं। जब दुखों के अंदर पक्की है, एक ईमानदार दुख से है, ये खुदा की होती है, तो फिर हम कैसे इन दुखों को खुशी के साथ कबूल नहीं करेंगे। यहां पर आगाह किया गया है, पतरस आगाह कर रहा है, और क्या आगाह कर रहा है कि ये मुसीबत की आग तुम्हारी आजमाइश के लिए तुम में क्या है जी, बढ़ती है। ये आग किस लिए है? तुम्हारी आजमाइश के लिए। और लिखा मुबारक है वो जो आजमाइश की मुसीबत की आग तुम्हारे दरमियान बढ़ती है। ये समझकर उससे तजुब ना करो कि ये क्या है जी, अनोखी बात हम पर वाक़या हुई है, बल्कि मसीह के दुखों में जो शरीक हो, खुशी करो, ताकि उसके जलाल के ज़ुहूर के वक्त नहायत खुश हो, खुर्म हो। आज के दुख आपके लिए असहद बारी और अपनी जलाल को पैदा कर रहे हैं। आज की मुसीबतें आपके लिए एक बड़ी खुशी को ला रही हैं। और ये जो मुसीबतों की आग बढ़ती है, बोलो जिससे डर जाए, बोले जी नहीं, ये तो आजमाइश के लिए है, तुम्हारी आजमाइश के लिए। अब सुने, ये हमारी आजमाइश के लिए क्यों है। इससे पहले ये बातें मैं आपके लिए पढ़ूं, पहले ये पढ़ना चाहता हूं, ये बातें जो शख्स लिख रहा है वो मसीह के दुखों का गवाह है। सब कुछ अपनी आंखों से देखा उसने। ये मैं 5वें बात की पहली आयत पढ़ रहा हूं, सुनिए गौर से जरा। 5वें बात की पहली आयत, पहला पत्रस लिखा, तुम में जो बुजुर्ग हैं, मैं उनकी तरह बुजुर्ग और मसीह के दुखों का गवाह और जाहिर होने वाले जलाल में शरीक भी होकर उनको ये नसीहत करता हूं। मसीह के दुखों का गवाह और जाहिर होने वाले जलाल में शरीक, उनको ये नसीहत करता हूं, ऐ प्यारो, जो मुसीबत की आग तुम्हारी आजमाइश के लिए तुम में भड़की है, ये समझकर तजुब ना करो कि ये अनोखी बात हम पर वाक़या हुई है। अब जो शख्स ये बातें लिख रहा है वो मसीह के दुखों का गवाह है और जाहिर होने वाले जलाल में शरीक, ये नसीहत कर रहा है। और नसीहत की वजह सुने, पहला बात निकाले मेरे साथ, पहला पत्रस का पहला खत, पहला बार उसकी 7वीं ऐसे पढ़ रहा हूं। और यहां पर लिखा है, और ये इसलिए है, इसकी वजह सुनेगी गौर से, ये पत्रस का पहला खत, पहला बार 7वीं ऐसे, और ये इसलिए है कि तुम्हारा आजमाया हुआ ईमान, जो आग से आजमाए हुए फानी सोने से भी बहुत ही बेशकीमत है, यीशु मसीह के ज़ुहूर के वक्त तारीफ और जलाल और इज्जत का बाइस ठहरे। आजमाइश की वजह, आजमाइश के बाइस
تمہارا ایمان جو ہے وہ قیمتی بن رہا ہے. کیا میں نے بولا جی؟ کیسا ایمان بن رہا ہے جی؟ قیمتی. قیمتی ایمان سے مراد وہ ایمان جو بار بار آزمایا گیا. جیسے چاندی جو 7 بار لائی گئی وہ سونا جو کندن بن جاتا ہے، بار بار تایا جاتا ہے، چاندی تائی جاتی ہے اور وہ صاف ہوتی جاتی ہے. سونا بار بار تایا جاتا ہے اور وہ سونے سے کیا بن جاتا ہے جی؟ کندن بن جاتا ہے، صاف سونا. اس طرح وہ ایمان جو بار بار آزمایا جاتا ہے، آزمایا ہوا ایمان یعنی وہ قیمتی ایمان بن جاتا ہے. اور جس کا ذکر یہ دوسرے خط کے اندر کیا بھی گیا ہے. میں پہلے باب میں سے پڑھ کے آگے بڑھوں گا جی، سنیں گے. پطرس کا دوسرا خط پہلا باب پہلی آیت سے. شمعون پطرس کی طرف سے جو یسوع مسیح کا بندہ اور رسول ہے، ان لوگوں کے نام جنہوں نے ہمارے خدا اور منجی یسوع مسیح کی راست بازی میں ہمارا ساتھ. آگے کیا لکھا جی؟ قیمتی. دوسرا خط لکھا ہی ان لوگوں کے نام ہے جنہوں نے ہماری طرح قیمتی ایمان پایا. وہ ایمان جو بار بار آزمایا. آزمایا سے مراد چیک کیا گیا ہو. آزمودہ ایمان. دوبارہ سنیں، اور یہ اس لیے ہے ایمان بار بار اس لیے آزمایا جا رہا ہے، اور یہ اس لیے ہے کہ تمہارا آزمایا ہوا آگے کا لفظ ہے جی ایمان جو آگ سے کیا ہے جی؟ آزمائے ہوئے فانی سونے سے بھی بہت ہی بیش قیمت ہے. اس سونے سے بھی زیادہ بیش قیمت ہے. کیا ہوگا یسوع مسیح کے ظہور کے وقت؟ تعریف اور جلال اور عزت کا باعث ٹھہرے گا کون؟ آزمایا ہوا ایمان. مسیح کے ظہور کے وقت تعریف، جلال اور عزت کا باعث ٹھہرے گا. اس لیے آزمائشوں کی برداشت کرو. آپ کا آزمایا ہوا ایمان جب یسوع آپ کو لینے کے لیے آئے گا تو کیا لکھا 8ویں آیت میں؟ تعریف اور جلال اور عزت کا کیا ہوگا جی؟ باعث ٹھہرے گا. کون؟ یہ آپ کا آزمایا ہوا ایمان. اس لیے واپس آئیں. پہلا پطرس 4 باب 12ویں آیت. اب پیارو، جو مصیبت کی آگ تمہاری آزمائش کے لیے تم میں بڑھتی ہے. کس کام کے لیے؟ تمہاری آزمائش کے لیے. مصیبت کی آگ ہے تمہاری آزمائش کے لیے. آپ کے ایمان کو تایا جا رہا ہے، ایماندار کو مضبوط کیا جا رہا ہے، صاف کیا جا رہا ہے. اس لیے آتی ہوئی مصیبتوں کو دیکھ کے مجھے یہ بتاؤ، ڈر جائیں؟ بولیں جی، خوفزدہ ہو جائیں؟ نہیں. یہ آپ کی تعریف اور آپ کی عزت کا باعث ہے. پر کب؟ جب یسوع کلیسیا کو لینے کے لیے آئے. اس لیے ان سے ڈرو نہیں. یہاں پر یہ باتیں بڑی واضح کی گئی ہیں اور یہ باتیں کر کے بڑی دلیری بخشی گئی ہے. پہلا پطرس 3 باب نکالے میرے ساتھ 14ویں آیت پڑھ رہا ہوں اور غور سے سنیں. 14ویں آیت. اور اگر راست بازی کی خاطر تم سہو بھی تو تم کیا ہو جی؟ مبارک ہو. اگر راست بازی کی خاطر تم سہو بھی تو تم کیا ہو جی؟ مبارک ہو. نام کے ڈرانے سے ڈرو اور نہ کیا کرو جی؟ گھبراؤ. یہ باتیں کیوں لکھی گئی؟ تاکہ نہ کوئی ڈرانے سے ڈرے نہ کوئی گھبرائے. مصیبتوں کو آتا دیکھ کے کوئی ڈرے نہ اور کوئی گھبرائے نہ. ایماندار ہر حالت میں کیا کرے جی؟ قائم رہے. ایمان پر کیا کرے جی؟ کھڑا رہے. اگر راست بازی کی خاطر تم سہو
तुम मुबारक हो, ना उनके डरने से डरो और ना घबराओ, बल्कि मसीह को आगे कर खड़ी खुदावंद जानकर मसीह को क्या करो जी, खुदावंद जानो। बहुत बड़ा मौका इसका, मसीह को खुदावंद जानकर। खुदावंद का क्या मतलब है, बोले मेरे साथ। खुदावंद का मतलब होता है मालिक। बोले मेरे साथ, खुदावंद का मतलब क्या है जी, मालिक। खुदावंद को बल्कि मसीह को खुदावंद जान के मसीह को अपना मालिक जानकर। मुझे ये बताओ, जब मसीह हमारा मालिक है तो क्या वो ऐसा मालिक है जो हमारी हिफाजत नहीं कर सकता? बोलो जी, क्या वो हमारी मदद नहीं कर सकता? क्या वो शेरों की मां से नहीं बचा सकता? आग की भट्टी से निकाल सकता है कि नहीं? बोलो जी। लेकिन 3 फेंके गए और जब बादशाह गौर से देखा तो आग में 3 नहीं, आग में 4 थे। आमीन। इसलिए लिखा है, बल्कि मसीह को खुदावंद जानकर, उसे अपना मालिक जान के समझो, जानो, समझो कि वो मेरा मालिक है और वो ऐसा मालिक है जो हर हालत में मेरी मदद और मेरी हिफाजत कर सकता है। बोले जी, वो कर सकता है करें? सर ऊंची आवाज में थोड़ा सा बोले। इसलिए मुसीबत की जो आग में बढ़ती है, ये तुम्हारी आजमाइश के लिए है। इससे ना डरो और ना इससे घबराओ, बल्कि खुदावंद को अपना मालिक समझो। आमीन जी। मेरा यीशु मेरा मालिक है। और जब मसीह को खुदावंद जानकर अपने दिलों में क्या करो जी, मुकद्दस समझो, और जो कि तुमसे तुम्हारी आजमाइश की वजह प्रयास करे उसको जवाब देने के लिए हर वक्त मुस्तैद रहो, मगर हिलम और खौफ के साथ। 17वीं आयत में लिखा है, क्योंकि अगर खुदा की यही मर्जी हो, सुनेगा उसे, क्योंकि अगर खुदा की यही मर्जी हो कि तुम नेकी करने के सबब से दुख उठाओ, तो ये बदी करने के सबब से दुख उठाने से जोर से बोले क्या है जी, हालेलुया। अगर खुदा की यही मर्जी है, ईमानदार पर दुख कभी खुदा की मर्जी के बगैर नहीं आते, याद रखो। और पिछली दफा मैंने आपको ये बताया था कि वो कभी आपको ऐसी आजमाइश में नहीं डालेगा जो आपकी बर्दाश्त से बाहर है। इसलिए क्या, क्योंकि अगर खुदा की यही मर्जी हो कि तुम नेकी करने के सबब से क्या करो जी, और दुख उठाओ, नेकी भी करो और दुख भी उठाओ, तो ये बदी करने के सबब से दुख उठाने से क्या है जी। इसलिए कि मसीह ने भी यानी राष्ट्रवादी नास्तों के लिए, नाराजों के लिए, गुनाहों के बायस एक बार क्या किया जी, दुख उठाया, ताकि हमको खुदा के पास पहुंचाए। वो जो जिस्म के एतबार से मारा गया, लेकिन रूह के एतबार से जिंदा किया गया। मसीह ने भी ऐसा किया, उसने भी दुख उठाए। नाराजों के बदले राष्ट्रवाद ने दुख उठाए। इसलिए अगर दुख मुसाइब नारवा सलूक आपके साथ किया जाए, तो इसको जान रखो कि मैं ईमानदार हूं, और अगर दुख मेरी जिंदगी में आ रहे हैं तो ये दुख खुदा की मर्जी है। दुख क्या है जी? अगर यही खुदा की मर्जी है कि हम नेकी करके दुख पाएं, तो ये बदी करके दुख पाने से बेहतर है। बड़ी खूबसूरत बातें ये 5वें बाब में से भी पढ़ूंगा, फिर हम आगे बढ़ेंगे। पांचवां बाब, फिर उसकी पहली आयत से पढ़ूंगा, गौर से सुने। तुमने जो बुजुर्ग हैं इमाम की तरह, बुजुर्ग और मसीह के दुखों का गवाह और जाहिर होने वाले जलाल में शरीक भी होकर उनको ये नसीहत करता हूँ कि खुदा की सुगला की गलाबानी करो जो तुम में है। आगे लिखा, लाचारी से निगरानी ना करो, बल्कि खुदा की मर्जी के मुताबिक खुशी से और नाजायज नफा के लिए नहीं, बल्कि दिली शौक से। और जो लोग तुम्हारे सुपुर्द हैं उन पर हुकूमत ना जताओ, बल्कि गला के लिए नमूना बनो। और जब सरदार गलाबान जाहिर होगा तो तुमको जलाल का ऐसा
सेहरा मिलेगा जो मर जाने का नहीं, जो मर जाने का नहीं, ऐसा सेहरा वो आपको पहनाने वाला है। और उसके बाद ये दूसरा बाब, पहला पत्र दूसरा बाब 19 में ऐसे भी सुनेगा और से लिखा है, क्योंकि अगर कोई खुदा के ख्याल से बेइंसाफी के बायस क्या लिखा जी, दुख उठाकर तकलीफों की बर्दाश्त करे, तो ये क्या है जी, पसंदीदा। दोबारा सुने, क्योंकि अगर कोई शख्स खुदा के ख्याल से, अपने ख्याल से नहीं, क्योंकि मुसीबतें किसी को भी पसंद नहीं है, बोलो जी सच है कि नहीं, दुख में रहना किसी को भी पसंद नहीं, पर बेशक इंसान को यह पसंद है कि नहीं, पर खुदा को यही पसंद है। क्योंकि अगर कोई खुदा के ख्याल से बेइंसाफी के बायस दुख उठाकर तकलीफों की क्या करे जी, बर्दाश्त करे, तो ये पसंदीदा है। इसलिए कि अगर तुमने गुनाह करके मुक्के खाए और सब्र किया तो कौन सा फखर है। हाँ, अगर नेकी करके दुख पाते और सब्र करते हो तो ये खुदा के नजदीक क्या है जी, पसंदीदा है। ये खुदा के नजदीक पसंदीदा है और तुम इसीलिए बुलाए ये हो, क्योंकि मसीह ने भी तुम्हारे वास्ते दुख उठाकर तुम्हें क्या कर दिया जी, नमूना दे दिया, एक नमूना दे दिया है ताकि उसके नक्शे कदम पर चलो। क्योंकि उसकी जात के बारे में लिखा है, ना उसने गुनाह किया और ना उसके मुंह से कोई मकर की बात निकली, ना वो गाली खाकर गाली देता था और ना दुख पाकर किसी को धमकाता था, बल्कि अपने आप को सच्ची इंसाफ करने वाले के सुपुर्द करता था। हमें वो नमूना दे गया है और एक मसीही को मसीह के नक्शे कदम पर चलना है। दुखों वाली जिंदगी को कोई बड़ी खूबसूरत जिंदगी नहीं है, लेकिन अगर खुदा की यही मर्जी है तो फिर हम दुखों को खुशी के साथ अपने गले लगाने के लिए क्या है तैयार है। इन मुसीबतों को सहने के लिए तैयार हैं। और मैंने पेशतर आपको बताया कि एक मसीही को इस दुनिया में दुख उठाना है, एक ईमानदार को दुख उठाना है, मसीह की खातिर दुख उठाना है। अगर कोई ये सोचे अपने ख्याल से, खुदा के ख्याल से नहीं, अपने ख्याल से ये सोचे, मैंने कभी किसी को कुछ नहीं कहा थी, ये बड़े लोगों का सवाल होता है, आप में से भी बातों ने सुना होगा, पादरी साहब कभी किसी को कुछ नहीं कहा, और वो सच बोल रहे थे, न कभी किसी को परेशान करने की कोशिश की है, न कभी किसी का हक खाया है। उसके बावजूद मुझे समझ नहीं आती कि ये दुख और मुसीबतें मेरा पीछे भी छोड़ रही हैं। तो मैं बड़ी खुशी से कह देता हूँ, मेरे भाई ये दुख और मुसीबतें आपका पीछा छोड़ेगी भी नहीं। क्यों? क्योंकि जब तक हम जलावतन हैं उस वक्त तक ये मुसीबत और दुख हमारी जिंदगी में आते हैं। क्योंकि आसमान पर जो भीड़ दिखाई गई है, सफेद कपड़े पहने हुए, खजूर की डालियां लिए हुए, उनके बारे में क्या लिखा है? ये वही है, बोलो ना जी, जो बड़ी मुसीबत से निकल कर आए हैं। याद रखो, आज की मुसीबतें कल की बहुत बड़ी खुशी है। आमीन। आज के दुख बहुत बड़े जलाल को जाहिर करते हैं। दुख सहना सीखो, दुख आपको पाक करेंगे। आमीन जी। दुख पाक करते हैं, दुखों की बर्दाश्त करो, हक तंग करने वालों के लिए दुआ करो, सताने वालों से मोहब्बत रखो। दुख आपको पाक करते हैं। आजमाइश की बर्दाश्त जो है वो आपके ईमान को जोर देती है। एक ईमानदार को उस वक्त तक आजमाइशों की बर्दाश्त करनी है जब तक उसका ईमान कीमती ईमान ना बन जाए। आमीन। ईमान सबके पास है, थोड़ा या ज्यादा है, जितने यहां मौजूद हैं सब ईमान वाले हैं,
ایمان کا لیول بے شک فرق ہے، لیکن ہے سب ایمان والے۔ پر میں نے کیا بتایا ہے، اس وقت تک چاپ فشانی کرتے جاؤ جب تک آپ کا ایمان قیمتی ایمان نہ بن جائے۔ ایمان سب کے پاس ہے پر قیمتی ایمان سب کے پاس نہیں ہے۔ ایمان سب کو بخشا گیا ہے، کی بات سونپا گیا ہے، اسے قیمتی بنانا یہ آپ کی ذمہ داری ہے۔ اس ایمان کے واسطے کیا کرو جی، چاپ فشانی کرو۔ یہ ایمان قیمتی بننا چاہیے۔ قیمتی سے مراد جو بار بار آزمایا گیا ہو۔ آمین۔ ایسا ایمان جو آزمائشوں سے گزرا ہو، جس میں اپنے دکھوں کی برداشت کی ہو، آزمائشوں کی برداشت کی ہو، ایسے لوگوں کو مبارک کہا گیا ہے۔ اور یہاں پر اس خط کے ہر بات کے اندر میری درخواست ہے، جن باتوں کو مزید اور اچھے طریقے سے سمجھنا چاہتے ہیں، جب گھروں میں جائیں اور آپ کے بائبل پڑھنے کا وقت ہو تو ذرا پطرس کے خط کو ذرا صحیح طرح سے پڑھنا۔ ہر چیپٹر کے اندر آپ کو دکھوں کو برداشت کرنے کا طریقہ سکھایا جائے گا۔ آمین۔ کہ دکھوں کو کیسے برداشت کرنا ہے، اور جب برداشت کرو گے تو پھر آپ کی زندگی میں کس طرح کی برکات آنا شروع ہو جائیں گی۔ دوبارہ سنیں جی، پطرس کا پہلا خط چوتھا باب۔ آپ نے سب باتیں سنی، سب باتوں سے مراد یہ خدا کی مرضی ہے ایماندار کی زندگی میں دکھ آئے تاکہ اس کا ایمان مضبوط ہو جائے۔ آپ نے یہ سنا کہ دکھ ایماندار کو مضبوط کرتے ہیں۔ آپ نے یہ سنا بے شک انسانوں کے نزدیک یہ بات اچھی ہے یا بری ہے، لیکن خدا کے نزدیک یہ پسندیدہ، یہ خدا کو پسند ہے ایک ایماندار دکھ اٹھائے اور مسیح کے دکھوں میں کیا ہو جی، شریک ہو۔ اے پیاروں، جو مصیبت کی یاد آگے کیا لکھا جی، تمہاری آزمائش کے لیے، یہ مصیبت کی یاد تمہارے امتحان کے لیے ہے، آپ کے ایمان کو چیک کرنے کے لیے ہے۔ کیونکہ لکھا ہے ہو سکا تو بھائی مزیدوں کو بھی کیا کر رہیں گے جی، گمراہ۔ مصیبت کی جو آگ تمہارے درمیان بڑھتی ہے، اس میں بے شمار لوگ برگشتہ ہو جائیں گے، دکھ برداشت نہیں کریں گے۔ جو دکھ برداشت نہیں کر سکتا ایمان پر قائم نہیں رہ سکتا۔ ایمان پر قائم رہنے کے لیے، غور سنیں میری باتوں کو، ایمان پر قائم رہنے کے لیے، ایمان کو قیمتی بنانے کے لیے یہ آزمائشوں کی یاد تمہارے درمیان بڑھتی ہے۔ آمین۔ دکھوں کا جو سلسلہ آپ دیکھ رہے ہیں تمہارے ایمان کی آزمائش کے لیے ہے۔ اے پیاروں، جو مصیبت کی یاد تمہاری آزمائش کے لیے تمہیں بڑھتی ہے، یہ سمجھ کر اس سے تعجب نہ کرو۔ یہ ایک انوکھی بات ہم پر واقع ہوئی ہے، بلکہ مسیح کے دکھوں میں جو شریک رہو۔ آگے کیا لکھا جی، خوشی کرو تاکہ اس کے جلال کے ظہور کے وقت بھی، آگے کیا لکھا جی، نہایت خوش ہو۔ آج مصیبتوں کی آزمائشوں کو برداشت کرو گے، جب یسوع لینے کے لیے آئے گا وہ خوشی آپ کی زندگی کا حصہ۔ اس وقت کی خوشی آج بھی تمہارے لیے خوشی ہو۔ دکھوں کا نہ دیکھو، آنے والے یسوع کو دیکھو جو آپ کو لینے کے لیے بہت جلد آنے والا ہے۔ آگے 14ویں آیت سنیں، اگر مسیح کے نام کے سبب سے، غور سے سنیں، آپ میں سے کسی کی کوئی عداوت نہیں ہے، میں دعوے کے ساتھ کہہ رہا ہوں، آپ میں سے کسی کے ساتھ کوئی عداوت کسی کی بھی نہیں ہے۔ عداوت اگر ہے تو آپ کے نام کے آگے جو مسیح لکھا ہوا ہے عداوت اس کی، اگر آپ کے نام کے آگے مسیح لکھا ہے آپ سے عداوت رکھی جائے گی۔ اس لیے یہاں پر 14ویں آیت میں لکھا ہے اگر مسیح کے نام کے سبب سے تمہیں ملامت کی جاتی ہے تو کیا ہو جی، مبارک ہو، تم کیا ہو جی، غور سے سنیں اور اونچی آواز میں پڑھے، تم کیا ہو جی، مبارک ہو۔ کیوں بلا؟ کیونکہ جلال کا روح، غور سے سنیں، کیونکہ جلال کا روح یعنی خدا کا روح تم پر سایہ کرتا ہے۔
جب ملامت کی جاتی ہے، ناحق لان تان کیا جاتا ہے، شرمانا نہیں، گھبرانا نہیں، ڈرنا نہیں۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ تم مبارک ہو، کیونکہ جلال کا روح یعنی خدا کا روح تم پر کیا کرتا ہے؟ سایہ کرتا ہے۔ اب غور سے سنیں، جب جلال کا روح سایہ کرتا ہے تو پھر کیا آپ کی زندگی میں ہوتا ہے؟ مقدسہ مریم کو فرشتے نے یہ پیغام دیا، تیرے بیٹا ہوگا۔ کماری کو یہ پیغام دیا گیا کہ تیرے بیٹا ہوگا۔ اس نے جواب دیا کہ یہ کیوں کر ہو سکتا ہے؟ یہ تو ہو ہی نہیں سکتا، یہ تو ناممکن ہے۔ فرشتے نے اسے جواب دیا، روح القدس تجھ پر کیا ہوگا جی؟ نازل ہوگا، اور خدا تعالیٰ کی قدرت تجھ پر سایہ ڈالے گی۔ آمین۔ اور اسی سبب سے وہ مولود مقدس خدا تعالیٰ کا بیٹا ہوگا۔ آمین۔ روح القدس نازل ہوگا، خدا تعالیٰ کی قدرت تجھ پر سایہ کرے گی، تو وہ جو ناممکن ہے وہ بھی ممکن ہو جائے گا۔ یہ کیوں کر ہو سکتا ہے؟ میں کسی مرد کو نہیں جانتی، تو یاد رکھیں، لوگ لان تان کرتے ہیں، مسیح کے نام کی خاطر ملامت کرتے ہیں۔ بے شمار لوگوں کو ملامت کی گئی مسیحی ہونے کے ناطے، تو لکھے تم مبارک ہو، تم کیا ہو جی؟ خوشی نہیں ہو؟ بولے جی، اور مصیبتوں سے ڈرو نہیں، اگلی بات کو بھی سنو، تم کیا ہو جی؟ مبارک ہو۔ جب تم کو ملامت کی جاتی ہے، ناحق لان تان کیا جاتا ہے، تو مبارک ہو، کیونکہ جلال کا روح تم پر سایہ کرتا ہے۔ آمین۔ وہ کام جن کے بارے میں آپ سوچتے بھی نہیں، وہ آپ کی زندگی میں ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ آمین۔ ہم مصیبت میں ہیں، ہم کو معلوم ہی نہیں کہ جلال کے روح نے ہم پر سایہ کیا ہے، اور مشکل سے نکلنے کی ایک خوبصورت راہ ہمارے لیے نکال دی ہے۔ ناممکن کاموں کو ممکن ہونا تو دیکھنا چاہتے ہو، تو پھر جلال کے روح کو سایہ کرنے دو کہ وہ آپ پر کیا کرے جی؟ سایہ کرے۔ جلال کا روح کیا کرے جی؟ آپ پر سایہ کرے۔ خدا کا روح تم پر کیا کرے جی؟ سایہ۔ تو جس پر خدا کے روح کا سایہ ہے، بولو کون سی مصیبت اس کا نقصان کر سکتی ہے؟ کوئی نہیں۔ کیوں؟ کیونکہ جلال کے روح نے ہم پر سایہ کیا ہوا ہے۔ بارش میں کوئی چھتری لے لے نا، چھوٹی چھتری سال پہ لے لے تو بڑا خوش ہوتا ہے، بارش مجھ پر نہیں پڑے گی کیونکہ میرے اوپر سایہ ہے۔ چھتری کا اتنا سایہ ہے تو جلال کے روح کا کیسا سایہ ہے؟ لوگ لان تان کریں گے، تم مصیبت اٹھاؤ گے، پر مبارک ہو، خوشی کرنا۔ دکھ پہنچانے والے کو یہ معلوم نہیں کہ میں تو دکھ پہنچا رہا ہوں، لیکن جلال کا روح اس پر سایہ کر رہا ہے۔ ہاللیلویا! جلال کا روح سایہ کرے گا، ایسی راہیں، ایسے کام آپ کے وسیلہ سے کرے گا جو آپ کبھی سوچ بھی نہیں سکتے۔ اس لیے تم مبارک ہو۔ آمین۔ جو کام تم کر نہیں سکتے تھے، وہ کام آپ کے لیے ہونا شروع ہو۔ بچنے کی راہ، مشکلات سے نکلنے کی راہ، جلال کا روح آپ کے لیے پیدا کرے گا جی۔ آمین۔ ایسے لیے لکھا ہے، اگر مسیح کے نام کی خاطر تمہیں کیا کیا جائے جی؟ ملامت کی جاتی ہے، تم کیا ہو جی؟ مبارک ہو، کیونکہ جلال کا روح یعنی خدا کا روح تم پر کیا کرتا ہے جی؟ سایہ کرتا ہے۔ مصیبت کے وقت کبھی نہ بولنا، مصیبت آئے تو نہ ڈرنا نہ گھبرانا، بلکہ ایک ہی سوچ آپ کے اندر ہو جی، ایک ہی سوچ، یہ مصیبت تو میرے ایمان کو مضبوط کرنے کے لیے ہے۔ آمین۔ میرا ایمان تایا جا رہا ہے، میرے پاس آزمودہ ایمان ہے، میرے پاس وہ ایمان ہے جو قیمتی ہے۔ اپنے ایمان کی بڑھوتی، اپنے ایمان کی ترقی کو دیکھنا، مسائل کو نہیں، مشکلات کو نہیں، اپنے ایمان کی ترقی کو دیکھو۔ آمین۔ جیسے جیسے مصیبتیں بڑھتی جا رہی ہیں، ویسے ویسے میرا ایمان جو ہے وہ ترقی پا رہا ہے۔ مجھے اس کے لیے اور جان فشانی کرنی ہے تاکہ میرا ایمان کیسا بن جائے جی؟ بولو جی، قیمتی۔ کیسا؟
कीमती ईमान वो ईमान होता है जो बार बार आजमाया गया हो। बार बार क्या आजमूदा ईमान को कीमती ईमान बोलते हैं। और मैंने बताया ईमान सबके पास है, लेकिन कीमती ईमान हर एक के पास नहीं। पर ये नहीं कि हो नहीं सकता, हर एक के पास मैंने कहा नहीं, पर हो सबके पास सकता है अगर आजमाइशों की बर्दाश्त करो। क्योंकि जो आग, आजमाइश की आग जो तुम्हारे दरमियान बढ़ती है, इससे तजब ना करो, ये कोई अनोखी बात नहीं। ये सब कुछ शुरू से होता आ रहा है और ये खलकत के आखिर तक होता रहेगा। कब तक होता रहेगा? जब तक आखिरी नसीबा न फूंका जाए, जब तक अमन का बानी खुदा का बेटा यीशु में लेने के लिए आ ना जाए, तब तक ये मुसीबतों की आग बढ़ती रहेगी, आपके ईमान को मजबूत करती रहेगी। लेकिन लिखा मुबारक है वो जो मुसीबत की क्या करता है, आजमाइश की बर्दाश्त करता है। क्या होगा जब वफादार रहेगा? उसके सर पर ताज कौन सा होगा? बोलो जी, हमेशा की जिंदगी। आमीन। आसमाशों की बर्दाश्त करने वालों, ताज आपका आसमान पर इंतजार कर रहा है। आमीन। इसलिए मुसीबतों की बर्दाश्त करो, घबराना नहीं, डरना नहीं। बार बार कहा जा रहा है, क्यों कहा जा रहा है? इसलिए कि मुसीबतें आएंगी, लेकिन घबराना नहीं, उनसे डरना नहीं। ये आपके ईमान को मजबूत करने के लिए है। 15वीं आयत, तुम में से कोई शख्स खूनी या चोर या बदकार या औरों के काम में दस्तंदाज होकर दुख ना पाए। ये याद रखना है। दुख तो में उठाने हैं, और दूसरों के काम में दस्तंदाजी करके दुख ना पाए। 16वीं आयत, लेकिन अगर क्या लिखा जी, मसीही होने के बायस तुम क्या हो जी? बोलो ना, कौन लोग हो? मसीही। तो तुम्हारे लिए लिखा, मेरे लिए लिखा। लेकिन अगर मसीही होने के बायस कोई शख्स दुख पाए, तो आगे क्या लिखा जी? शर्माए नहीं, बल्कि मसीह को सामने रखे। उसने शर्मिंदगी की परवाह नहीं की, रास्तबाजी उन रास्तों की खातिर दुख सहा। लान की मौत, सलीबी मौत, शर्मिंदगी की मौत थी, लेकिन वो शर्मिंदगी से शर्माया नहीं। शख्स दुख पाए तो शर्माए नहीं, बल्कि इस नाम के स्वभाव से क्या करेगी? खुदा की क्या करे? जोर से बोले, बहनें भी बोलेगी, खुदा की क्या करे? तमजीद करे। अगर उसके नाम के स्वभाव से दुख जिंदगी में है तो शर्माए नहीं, बल्कि उस नाम के स्वभाव से खुदा की तमजीद करे। और अगर क्या, क्योंकि वो वक्त पहुंचा है कि खुदा के घर से क्या होगी? अदालत शुरू हो। कहीं और से नहीं, खुदा के घर से, मुकद्दसों से शुरू होगी। क्योंकि वो वक्त पहुंचा कि खुदा के घर से अदालत शुरू हो। और जब हम ही से शुरू होगी तो उनका क्या अंजाम होगा? जो खुशखबरी, खुदा की खुशखबरी को नहीं मानते। और जब रास्तबाजी मुश्किल से निजात पाएगा तो बेदीन के बारे में सोचो, गुनाहगार के बारे में सोचो, क्या ठिकाना। बस गौर से सुने, बस जो खुदा की मर्जी के मुवाफिक दुख पाते हैं, वो नेकी करके अपनी जानों को वफादार खालिक के सुपुर्द करें। आमीन। अपनी जानों को वफादार खालिक के सुपुर्द करो जी। उसका वादा है, तुम बेवफा हो भी जाओ पर मैं बेवफा नहीं हूं। आमीन। उसके सुपुर्द करो, अपनी जानों को, अपनी रूह को उसके सुपुर्द कर दो। उससे कहो, मेरी नहीं बल्कि तेरी मर्जी पूरी हो। आमीन। आखिरी बात पढ़ के बंद करो। 9वीं बात, 5वीं बात गौर से सुनेंगे। यहां पर लिखा है, तुम ईमान में मजबूत होकर और ये जानकर उसका क्या करो जी? मुकाबला करो कि तुम्हारे भाई जो दुनिया में हैं ऐसे ही दुख उठा रहे। सिर्फ यहां पर नहीं, पूरी दुनिया में नजर दौड़ा के देखो जी। पूरी दुनिया की बात कर रहा हूं। तुम ईमान में मजबूत होकर और ये जानकर उसका मुकाबला करो, मुसीबतों की बर्दाश्त करो कि तुम्हारे भाई ईमानदार जो दुनिया में हैं, क्या लिखा जी? ऐसे ही, हम अकेले हम ही नहीं, ऐसे ही दुख उठा रहे हैं। अब खुदा जो हर तरह के फजल का चश्मा है,
جس نے تم کو مسیح میں اپنے ابدی جلال کے لیے بلایا. تمہارے لفظ کیا جی؟ تھوڑی، زیادہ تو نہیں لکھا، ہمیشہ کے لیے تو نہیں لکھا. بولو جی تھوڑی مدت. دکھ اٹھانے کے بعد آپ ہی تمہیں کیا کر دے گا جی؟ کامل اور قائم اور مضبوط کرے گا. عبدالآباد اسی کی سلطنت رہے. سارے مل کے کہو آمین. صرف تھوڑی مدت. میں نے شروع میں بتایا بے ایمان اور ایماندار میں یہ فرق ہے. دنیا کو یہ فرق کرنا نہیں آتا. دنیا کہتے ہیں ایماندار بھی دکھ پا رہا ہے، بے ایمان بھی دکھ پا رہا ہے. پر ایماندار کے دکھ جو ہیں وہ نیکی کرنے کے بعد ہیں، بے ایمان کے دکھ بدی کرنے کے بعد ہے. ایماندار کے دکھ کی مدت بہت تھوڑی ہے، پر بے ایمان کے دکھ کی کوئی مدت نہیں ہے. لیکن وہاں آنکھوں کا دھونا اور دانتوں کا پیسنا ہے، اور یہ ہمیشہ کے لیے. اس کا دکھ ہمیشہ کے لیے، پر ایماندار کے دکھ ہمیشہ کے لیے نہیں. لیکن تمہارے تھوڑی مدت دکھ اٹھانے کے بعد آپ ہی تم کو کامل، قائم اور مضبوط. آمین. تمہارے سر پر زندگی کا کیا رکھے گا جی؟ تاج رکھے گا. تم باپ اور بیٹے کے ساتھ ہوگے، اور وہاں کوئی آنکھ نہیں رہے. آسمان پر کوئی دکھ نہیں ہے جی. بولو سچ ہے کہ نہیں؟ آسمان پر دکھ نہیں ہے، آسمان پر مصیبتیں نہیں ہیں. اس لیے یسوع لینے کے لیے بہت جلد آنے والا ہے، تاکہ ہم اس بڑی مصیبت سے نکل کر اس بڑی خوشی اور جلال میں داخل ہو جائے. قرآن کلام کی وسیلہ سے مجھے